السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خدمت ملت تنظیم گلبرگا کی جانب سے تقریباً ایک ماہ سے کھانا جو کووڈ کے پیشنٹس ہیں اور ان کو دیکھ بھال کرنے والے، نگرانی کرنے والے جو ساتھ میں آتے ہیں، ان کے لیے کھانے کا انتظام اس تنظیم کی جانب سے کی جا رہی ہے. خصوصاً جو ہے اسماعیل بابا صاحب اور ان کی ٹیم جو ہے اس میں بڑے متحرک ہیں. ابھی آپ نے دیکھا کہ ان حضرات نے دو آٹو خاص طور پر کووڈ پیشنٹ کے لیے رکھے ہیں، جو بیمار جہاں کہیں بھی ہوں، جب ان کو اطلاع پہنچے گی تو کووڈ پیشنٹوں کو ہسپتال تک لے جانے کے لیے یہ آٹو کا انتظام کیے ہیں. اللہ تعالیٰ خدمت ملت تنظیم کے اس کاوش و کوشش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین، اور ان کے کاموں میں اخلاص عطا فرمائے، آمین، اور مزید ان کے کاموں میں اضافہ فرمائے، آمین. آمین بجاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم.